उस मौला के नाम से इब्तिदा, उस मौला के नाम से इब्तिदा जिसके नामों की कोई इंतहा ही नहीं है, या साहिबल जमाल व या सैयदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लकद नूविरुल कमर ला युमकिनुस सना कमा काना हक़्क़ुहू बादज खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। मुहतशम मुहतरम नाज़िन कराम, रोज़ों के अख्तिताम पे ये जो ईद आई है, ये रंग नूर ऐशो तरब नगमा व सुरूर, इस ईद की खुशी में ये महफिल सजाई गई है। हर दिल में है मुसर्रत, हर आँख मुस्कुराई है, लो ईद फिर से आई है, लो ईद फिर से आई है। मुहतशम मुहतरम नाज़रीन, दिल के अतः गहराइयों से आप तमाम लोगों को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो, और यही दुआ करते हैं कि मौलाए कायनात अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में रमज़ान के दौरान जितनी भी इबादतें हमने की हैं उन तमाम इबादतों को अपने दरबार में शर्फ़ कुबूलियत अता फ़रमाए। आमीन फ़ुम्मा आमीन। नाज़रीन, हर साल की तरह इमसाल भी अल्हम्दुलिल्लाह MBC टेलीविज़न और रेडियो आपके लिए ईद के मुबारक मौके पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम सजाया है, जिसमें आज ख़ास प्रोग्राम आपके लिए हम पेश कर रहे हैं, वो है महफिल कवाली। और ये बात भी हमारे लिए बायस फ़ख्र है, बायस मसरत है कि जज़ीरे मॉरिशस के नामवर मारूफ कव्वाल लाल मोहम्मद बिरादरान आपके लिए एक ख़ास प्रोग्राम ईद के मुबारक मौके पर लाए हैं। उम्मीद करते हैं कि इस प्रोग्राम को आप ज़रूर पसंद फरमाएंगे। आइए बाकायदा महफिल का आगाज़ हमद बार ताला से करते हैं कि वो ज़ात है जिसके कब्ज़े में हम सब की रूह है और जिसकी इजाज़त के बग़ैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। आइए पेश खिदमत में ये पहला कलाम हमद बार ताला लाल मोहम्मद बिरादरान की आवाज़ों में। देने वाले वही एक रब है, देने वाले वही एक रब है, उससे बेहतर वसीला नहीं है, उससे बेहतर वसीला नहीं है। देने वाले वही एक रब है, वसीला नहीं है। देखता है दिलों की वो हालत, देखता है दिलों की वो हालत, उसको लफ्जों की परवाह नहीं है। देखता है दिलों की वो हालत, उसको लफ्जों की परवाह नहीं। समझ में न आए, देने वाले को मिलता है लेकिन, देने वाले को मिलता है लेकिन, और लेने वाले को मिलता नहीं है। देने वाले
ناظرین حمد باری تعالیٰ کے بعد اب آئیے اس ذات کی ثنا خوانی کرتے ہیں جو کہ باعث تخلیق کائنات ہیں۔ اللہ رب العزت خود فرماتا ہے کہ اگر میرے محبوب کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو یہ کائنات میں پیدا نہیں کرتا، اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ پکار اٹھے کہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، اور بنے دو جہاں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم تمہارے لیے۔ آئیے پیش خدمت میں لال محمد برادران کی زبانی نعت کی صورت میں یہ قوالی، اور اس میں ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو، پیش خدمت ہے یہ نعت شریف۔ رو رہا ہے محمد کے شہر میں،
بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں، بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں، نام تیرا لے کر محفل کو سجا لیتے ہیں، اور لفظ جب اشکوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں، لفظ جب اشکوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں، آقا تیری ہم نعت بنا لیتے ہیں۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کہیں سے بھی آپ پکاریں، وہ سنتے ہیں اور ضرور سنتے ہیں، اور ہر عاشق کی پہچان بھی رکھتے ہیں۔ شرط بس صرف اتنی ہے کہ آپ انہیں صدق دل سے، سچے دل سے پکاریں، وہ ضرور سنیں گے۔ تو آپ بھی ایک بار پھر
دل سے مصطفیٰ کو تو پکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار کرو نہ فکر خطا کا عطا کی بات کرو کرو نہ فکر خطا کا عطا کی بات محبت کا ہے تمہیں دعویٰ اگر خدا سے محبت کا ہے تمہیں دعویٰ خلوص دل سے حبیب خدا کی صرف ایک بار صرف ایک بار صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار Hazar baar
ناظرین ہم آپ کو بتانا مناسب سمجھتے ہیں کہ اس وقت آپ عید کے خاص موقع پر ایک خاص پروگرام ہم آپ کو پیش کر رہے ہیں جس میں جزیرے موریشس کے معروف قوال لال محمد برادران ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اور آپ ہمیں اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ایم بی سی کی جانب سے یہ خاص محفل سجائی گئی ہے جس میں ہم نے کہا آپ سے کہ لال محمد برادران اس میں شرکت کر رہے ہیں۔ ناظرین ہم آپ کو بتانا مناسب سمجھتے ہیں کہ لال محمد برادران ویسے تو تعارف کے محتاج نہیں ہیں، مگر الحمدللہ نہ صرف موریشس میں بلکہ موریشس کے باہر بھی کئی ممالک میں آپ نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا، اور اس حقیقت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ جزیرے موریشس میں اگر فن قوالی اس مرحلے تک، اس مقام تک اگر آج پہنچی ہے تو اس میں یقیناً لال محمد برادران کا بہت بڑا کردار ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس برادران، لال محمد برادران کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اور اللہ تعالی کی تعریف و توصیف کے لیے اسی طرح مزید ان میں جوش و خروش پیدا کرے، آمین ثم آمین۔ اور آئیے اب میں دعوت کلام دے رہا ہوں ایک بار پھر لال محمد برادران سے کہ آپ ہمیں اپنے انداز میں ایک اور نعت شریف سنائیں۔ ان کے جلووں میں پنہاں، ان کے جلووں ہی میں پنہاں عشق کا انجام ہے، اور انہی جلووں پہ مر مٹنا ہمارا کام ہے۔ دونوں عالم کا، دونوں عالم کا تجھے مقصود کر آرام ہے۔ ان کا دامن تھام لے جن کا محمد نام ہے۔ آئی نسیم سوئے محمد، آئی نسیم ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھینچنے لگا دل، کھینچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھینچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھینچنے لگا دل۔ توفہ کی جانب بسنے والوں، توفہ کی جانب بسنے والوں، توفہ کی جانب بسنے والوں، آنکھیں کھولو ہوش سنبھالو، توفہ کی جانب بسنے والوں، آنکھیں کھولو
देखो कदे दिल छुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो कदे दिल छुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो कदे दिल काबे का काबा काबे का काबा रूए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे का काबा रूए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे का ناظرین ان قریب حج کا موسم شروع ہوگا اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں خوش نصیب خوش قسمت ہے وہ جنہیں اللہ تبارک و تعالی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے اس عظیم
سفر کے لیے دعوت ملتا ہے اور اعلی حضرت نے کہا ہے کہ حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے او جانے والی لال محمد برادران ہمیں اسی مقدس شہر کی سیر کرا رہے ہیں آپ بھی اس میں شامل ہو جائیے رسول پاک کی بستی عجیب بستی ہے اور خدا پاک کی رحمت جہاں برستی ہے کہ محمد اس طرح آرام فرما ہے مدینے میں محمد اس طرح آرام فرما ہے مدینے میں کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں تو رحمت دو جہاں رحمت دو جہاں فخر کو نو مکان رحمت دو جہاں فخر کو نو مکان طے کرے نور حسن تمام آ گیا طے کرے کو مرتبہ اس قدر مل گیا فرش کو مرتبہ اس قدر مل گیا کہ آسمان کا زمین کو
से खिल गए, उन से खिल गए, लब से लब मिल गए, जब जुबान पर मोहम्मद का بے زبانوں کو جب وہ زبان دیتا ہے، بے زبانوں کو جب وہ زبان دیتا ہے، پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے، اور بخشنے پہ آئے جب وہ گنہگاروں کو، بخشنے پہ آئے جب وہ گنہگاروں کو، تو تحفے میں گناہوں کو رمضان دیتا ہے۔ ناظرین، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رمضان شریف جب حاصل ہوتا ہے، اور خوش قسمت لوگوں کو جب یہ مبارک مہینہ حاصل ہوتا ہے تمہیں، تو انہیں یہ موقع ملتا ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے بخشش طلب کریں۔ اور جب عید آتی ہے تو یقیناً رمضان کے بعد رب کائنات عید کی صورت میں اس کا اجر ہم سب کو عطا فرماتا ہے۔ پیش خدمت ہے قوالی کی صورت میں عید پر مبنی یہ کلام۔ پر نور فضا ہے سب کو عید مبارک ہو، پر نور فضا ہے آج سب کو عید مبارک ہو، پر نور فضا ہے آج سب کو عید مبارک ہو، دل شاد ایسے ہی
ناظرین محفل قوالی نام سے منسوب یہ خاص پروگرام عید کے موقع پر اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے اور آخر میں ہم آپ تمام لوگوں کی توجہ کے لیے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور شکریہ ہم ادا کرنا چاہیں گے خاص طور پر آج کے ہمارے مہمان جو ہیں لال محمد اور برادران اور یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کی آوازوں میں زیادہ کشش مٹھاس پیدا کریں تاکہ آپ اس طرح نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی ثنا خوانی کرتے رہیں. آمین ثم آمین. آپ سے رخصت کی اجازت لینے سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے اس معروف قول سے میں اجازت لینا چاہوں گا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جس نے کسی کو اکیلے میں نصیحت کی اس نے اسے سنوار دیا, اور جس نے کسی کو سب کے سامنے نصیحت کی گویا کہ اس نے اسے زیادہ بگاڑ دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے اس قول کے ساتھ ہی ناظرین ہم اس محفل قوالی کو اختتام پذیر کرنا چاہیں گے. ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو, اور اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد کرنا. رہے چمن تو پھول کھلیں گے, رہی زندگی تو انشاءاللہ پھر ملیں گے. اگلی ملاقات تک نور کو اجازت, خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہے جو محفوظ میرے سینے دل نہیں ہے یہ گھر تمہارا ہے, ہے جو محفوظ میرے سینے میں دل نہیں ہے یہ گھر تمہارا ہے. تم نے معصومیت کی حد کر دی, اپنے ہی گھر پہ تیر مارا ہے. روٹھنے کا حساب تم جانو, کیونکہ برابر خفا ہو برابر منائیں, نہ تم باز آؤ نہ ہم باز آئیں. کیونکہ تجھے مزہ ذرا سا آتا ہے روٹھ جانے میں, تو لطف آتا ہے مجھ کو تجھے منانے میں. روٹھنے کا حساب تم جانو, ارے ہم تو مصروف ہے منانے میں. تو یہ کس کو خبر تھی کہ ملنے کے دن نہیں, یہ کس کو خبر تھی کہ ملنے کے دن نہیں. میرے آشیانے پہ خبر تھی کہ ملنے کے لیے.
ہمیں یاد آئے شب غم کی تاریخ تنہائیوں میں اگر دم بدم وہ ہمیں یاد آئے شب غم کی تاریخ تنہائیوں میں کہ جو بکھرے گی زلفیں تو چھائیں گے بادل جو بکھرے گی زلفیں تو چھائیں گے بادل جو ٹپکیں گے آنسو تو برسات ہوگی جو بکھرے گی زلفیں تو چھائیں گے بادل جو ٹپکیں گے آنسو تو برسات ہوگی جو بکھرے گی زلفیں غضب ہے ادھر ان کے پاؤں میں مہندی لگی ہے یہ غضب ہے ادھر میری جاں پہ بنی ہے ادھر ان کے پاؤں میں مہندی لگی ہے اگر ایسے عالم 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 اگر ایسے عالم میں بھی تم نہ آئے آئے اگر ایسے عالم حشر کے دن ملاقات ہوگی اگر ایسے عالم میں بھی تم نہ آئے تو کیا حشر کے دن ملاقات ہوگی اگر ایسے عالم مریض محبت وقت آخر خدا کے لیے اب تو آ جاؤ ورنہ کہ مریض محبت کا ہے وقت آخر خدا کے لیے اب تو آ جاؤ ورنہ ورنہ اگر تم نہ آئے اے جان مسیحا اگر تم نہ آئے اے جان مسیحا تو یہ رات پھر ڈوبتے جا رہے ہیں جدائی کے لمحے قریب آ گئے ہیں ستاروں کے دل ڈوبتے جا رہے ہیں ادھر آؤ تم کو